ان کو یاد کرتے تھے کہ بھلا دیتے تھے دنیا کو تصور جب جماتے تھے کہ ہوئے جب بات سے فارغ تو کتب الدین کہتے تھے یہ کہتے تھے سناتے تھے یہی ہر وقت گاتے تھے کیا کہ تو ہے ارے تو ہے لال فاطمہ کا يا خواجہ نجر الحسن پیا پیا کہ تو ہے لال فاطمہ کا تو گلشن علی ہے تیرا در ہے میرا قبلہ قبلہ تیرا در ہے میرا قبلہ
تیرے در پہ موت آئے تیرے در پہ موت آئے یا میرا مرشد پیا یا خواجہ حسن یا خواجہ نجر الحسن پیا تیرے در پہ موت آئے یہی اصل زندگی ہے کسی سے مجھے یہ نہیں گوارا گوارا